الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آٹھویں محبت بیان کی ہے، مجھے ان ایام اور راتوں سے محبت کرنی ہے جو رب کے نزدیک محبوب ہیں. کون سی راتیں؟ انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر کی رات سے مجھے محبت ہے، کسی کی 83 سال عمر ہے یا اس سے زائد عبادت اس نے کی عمر نہیں، کیونکہ نماز 7 سال کی عمر میں تو حکم دیا جاتا ہے، 10 سال کی عمر میں مار کے نماز پڑھائی جاتی ہے، سرزنش کی جاتی ہے. 83 سال سے زیادہ عبادت کا اجر ملتا ہے ایک لیلۃ القدر کی رات میں عبادت کی جائے، کیونکہ یہ اللہ کے نزدیک محبوب ہے، اللہ کے رسول کے نزدیک محبوب ہے، تو مجھے بھی یہ رات بڑی پسند ہے. ما من ایام العمل الصالح فیها احب الى الله من هذه الايام العشر. مجھے عشر ذوالحجہ کے پہلے 10 دن بہت پسند ہیں، کیونکہ سارے سال میں جو عمل کیے جاتے ہیں ان 10 دنوں میں کیے گئے اعمال کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن. مجھے رمضان المبارک کا مہینہ پسند ہے، کیونکہ اس مہینے میں اللہ ذوالجلال نے اپنے پیغمبر پہ قرآن کا نزول فرمایا تھا.